کتنے بولا کتنے بولا؟ چالیس روپے چالیس روپے پائیا دس رہے تھے سٹو سر ان سارے جھوٹ بولتا ہے تو لوگ مرنے لگے ہوئے تم لوگ پیسے لگے ہوئے کمانے چالیس روپے چالیس روپے پائیا وہ دیکھو دس رہے لوگ مرنے لگے ہوئے تم لوگ پیسے لگے ہوئے کمانے سو روپے کلو دے رہے ہیں مٹر سو روپے کلو کہاں ہے مٹر والا وہ سامنے وہ آیا تھا سو روپے کلو ٹھیک ہے سو روپے کیا کلو سو روپے جنتا رہو گے تو چالیس روپے کلو اگر زندہ رہے گا نا اگر زندہ رہے گا تبھی کمائے گا سارے جب مردوں کو کھوائے گا اب کیلے بعد میں کھڑی کیا لوٹ مچی ہے مردہ لوگوں کو جب مر جائیں گے پھر کھوائیے اس کو چالیس روپے سو روپے سو سے اوپر نہیں بیچ رہے اور کیلے کیسے دے رہے کیلا ہاں ٹھیک ہے پچاس بک رہے نہیں پچاس ہی دینا یہ ویڈیو اپلوڈ پا دیجیے چھوڑ دے بہت لمبی ہوگی